اسلام میں ہر مہینے کا چاند دیکھنا چاہیے، اور کچھ خاص مہینے ہیں کہ چاند دیکھنا واجب کفایہ ہے۔ واجب کفایہ کا مطلب، بعض لوگوں نے دیکھا تو سب بری الذمہ ہو گئے، ورنہ سب کے سب گنہگار ہوں گے۔ نمبر 1 شعبان، نمبر 2 رمضان، نمبر 3 شوال، نمبر 4 ذی قعدہ، نمبر 5 ذی الحجہ۔